نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. चले the second ayat जिस तरह I told you वल्लैली इज़ा यग़शा वल्लैली और कसम है रात की इज़ा जब यग़शा वो छा जाए किस पे छा रही है किसको कवर कर रही है सूरज को कवर कर रही है. Okay, I think I gave you a detailed explanation of this one, and alhamdulillah, I expect that you understood that one. Now, आगे चलेंगे. वन नहारी, नहार कहते हैं दिन को. वन नहारी इज़ा तजल्ला, तजल्ला मतलब क्या, वो रोशन है. ये तजल्ला इज अगेन पास्ट टेंस है. वेरएज यग़शा जो है ये फ्यूचर टेंस, प्रेजेंट एंड फ्यूचर टेंस है. तो दैट मीन्स स्लोली एंड स्लोली, छाना स्लोली होता है. वेर एज पास्ट टेंस मतलब इमीडिएट होता है. इट डजंट हैपन इन स्लो वे, इट हैपेंस इन अ इमीडिएट वे. ठीक है. नाउ वह यहाँ पे वाव इज द वर्ड दैट इज बीइंग यूज्ड. वाव का मतलब है क्या? वाव का मतलब क्या है? ओत लेना. ओत मतलब क्या है? कसम खाना. अल्लाह ताला अगेन कसम क्यों खाता है? अल्लाह ताला कसम इसलिए खाता है कि इंसान को जगाने के लिए, इंसान को कहने के लिए कि समझो, इस पे गौर करो, इस पे गौर करो, इस पे समझो, इसके पास रुक जाओ और एट द सेम टाइम रिफ्लेक्ट बैक, समझो, तदब्बर करो. दिस इज व्हाट. एंड नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इट आल्सो सेज इज दैट एक खास चीज के बारे में मैं कहने वाला हूँ, गौर से सुनो, तवज्जो दें. वन नहारी इज़ा तजल्ला, वह इज बीन मतलब रिफ्लेक्ट डीपली के लिए है. इसको समझने की कोशिश करें कि ये जो दिन है ना, ये दिन की रोशनी कैसी है? एकदम ब्राइट है, एकदम ब्राइट है. ये ब्राइटनेस के बारे में क्यों, तजल्ला का खासियत क्या है? इंशाल्लाह विल ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस वन. अन्नहार कहते हैं दिन को. ओके, दैट मीन्स दिन पूरे लेवल में ग्लोरीफाई हो रहा है, पूरे लेवल में छा गया है, पूरे लेवल में आ गया है. पूरी रोशनी मतलब अंधेरापन. देखिए जब रोशनी सूरज आता है ना, पूरा अंधेरापन को ये कर देता है, ढाम देता है, पूरा अंधेरेपन को गायब कर देता है. आपको कहीं ना कहीं अंधेरापन दिखाई नहीं देता, अंधेरापन कहीं दिखाई नहीं देता. तो द वर्ड तजल्ला का मतलब क्या है? जीम लाम वाव का है इसका रूट वर्ड. दैट मीन्स एकदम क्लियर, एकदम क्लियर दिख रहा है सबको. अभी देखिए जब अंधेरा है बहुत सारी चीजें हमें दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन अंधेरा भी कैसा रहता है? पूरा अंधेरा नहीं रहता है, कहीं ना कहीं थोड़ी रोशनी रहती है. तो जब अंधेरे में है हमें क्लैरिटी नहीं दिखाई देता. वेरस जब सूरज आता है, जब दिन आता है, तो क्या होता है? तजल्ला. तजल्ला मतलब एकदम क्लियर, खोल देता है, मतलब एक्सपोज कर देता है, खोल देता है. जो छुपी हुई चीजें हैं उसको खोल खोल के बयान करता है, हर चीज क्लियरली दिखाई देता है. ठीक है. सो दैट मीन्स कंप्लीटली रिवील करता है. अब रिवील करना, अब गौर करें ये वर्ड्स को, रिवील करना. ओके. अब जिस तरह जो अल-लैल मतलब रात, रात मतलब क्या था? रात इज व्हाट, अंधेरापन था. दैट मीन जाहिलियत का था, जहालत का दौर था और कुफ्र का दौर था. एंड एट द सेम टाइम जो है डिसबिलीव, लोग जो है ईमान नहीं लाए थे, तो बुत परस्ती का दौर था. तो दैट मीन्स क्या है? दीन इस्लाम नहीं था, सब कुछ क्या हो गया था? छुप गया था. वो हुआ कैसा? आहिस्ता आहिस्ता हुआ है. मतलब वलैली इज़ा यग़शा, यग़शा मतलब आहिस्ता आहिस्ता जो है दीन इस्लाम को छुपा दिया था. नाउ, नाउ द डे, द मोमेंट अन नहारी, वन नहारी इज़ा तजल्ला, जब रोशन होता है, जब दिन आता है, जब दीन इस्लाम आता है, जब तजल्ला रोशनी छा जाती है, हर वो चीज खोल के बयान करता है, हक की बात खुल जाती है. दैट इज व्हाट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब रिविलेशन आया है, वही नाजिल हुई है. जब वही नाजिल हुई है तो हर चीज
खोल खोल के अल्लाह ताला बयान करता है कि सच्चाई है क्या। जो सच्चाई को छुपा दिए थे, जो अंधेरों में दबा दिया था, वो है क्या, वो सच्चाई खोल खोल के बयान करता है। पूरा एकदम क्लिस्टर क्लियर लोगों को दिखाई देता है, हक और बातिल को पहचानने लगते हैं। दैट इज वॉट अल्लाह ताला उस चीज की गवाही लेता है। अल्लाह ताला गवाही देता है, किस चीज की गवाही देता है? इज वॉट द डे लाइट। ओके, दिन की रोशनी जो खुले आम एक्सपोज हो गया, हर वो चीज जो छुपी हुई थी, अंधेरे में थी, हर चीज को खोल देता है। बिकॉज ऑफ दिस रीजन लोगों में कंफ्यूजन नहीं रहता, क्लैरिटी रहता, विजन इज क्लियर। दीन इस्लाम जब कुरान नाजिल हुआ है, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नबूवत नाजिल हुई है, कुरान नाजिल हुआ है, हक और बातिल को लोग पहचानने लगे हैं, कंफ्यूजन नहीं था, हेरा फेरी कंफ्यूजन, पता नहीं ये सही है या गलत है, नथिंग लाइक दैट। क्लियर लेवल में इट वाज बीइंग टॉक्ड अबाउट। दीन इस्लाम रोशनी है, दीन नूर है। वो नूर जो है हर वो अंधेरे को क्या कर देता है? खत्म कर देता है। सो दिस इज द वे वी आर गोइंग टू सी दिस आयत। अब नाउ, अब यहाँ पे देखे वल्लैली इज़ा यग़शा वन्नहारी इज़ा तजल्ला। फर्स्ट वर्ड से अगर हम कंपेयर करेंगे, पहली आयत से कंपेयर करेंगे, अंधेरापन कैसा हो रहा था? यग़शा, ये मतलब क्या है? प्रेजेंट टेंस। आहिस्ता आहिस्ता जो है दिन को जो है क्या कर रहा है? कवर करते जा रहा है। उसी तरह जो है बुराइयों को हो, मतलब अच्छे चीज को हो, दीन इस्लाम को आहिस्ता आहिस्ता कवर हुआ है, एकदम से नहीं हुआ है। लेकिन जब दीन इस्लाम आया है, दीन का रोशनी नूर आया है, वो कैसा आया है? एकदम सडन आया है। ऐसा सडन आया है कि पूरा पूरा का पूरा खोल के बता देता है कि दिस इज द राइट थिंग, ये हक है। सो यू नीड टू अंडरस्टैंड, रात आहिस्ता आहिस्ता फैलती है, आहिस्ता आहिस्ता क्या करता है? वो छुपाता है चांद सूरज को, तो फैलना आहिस्ता होता है। लेकिन सूरज अगर आप देखेंगे ना, जब सूरज सनराइज इमीडिएटली होता है, इट डजंट टेक लॉन्ग टाइम। अब जैसा मगरिब से ईशान तक हमें होता है ना, असर से शुरू हो जाता है स्लोली एंड स्लोली सनसेट होना, आहिस्ता आहिस्ता रात आहिस्ता आती है। लेकिन जब सूरज आता है, वो आहिस्ता आहिस्ता लॉन्ग टाइम नहीं लेता, सडनली आता है, क्लियरली आता है, सडनली आता है। तो दैट इज व्हाट, हक की चीज जो है एकदम उभरती है। दैट इज व्हाट, सालों साल, जो 500 साल, 600 साल, 800 साल तक जो जाहिलियत में लोग थे, जहालत में लोग थे, और कुफ्र में जो लोग थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर हक की रोशनी जो है सिर्फ 23 इयर्स में पूरे के पूरे कायनात में रोशनी फैला दिए थे। हक, दीन इस्लाम, जस्ट लाइक दैट, विद इन 23 इयर्स पूरे लोगों, सिर्फ सिर्फ फैलाना नहीं है, पहलाना, सिखाना, तस्किया करना, हर वो चीज किए हैं, और हर जगह जो है आम कर दिए थे। दैट इज द पावर ऑफ दीन, दैट इज द पावर ऑफ नूर, दैट इज द पावर ऑफ द ब्राइटनेस, द डे लाइट। दिस इज द वे दैट इज बीन कंपेयर्ड। ठीक। तजल्ला का मतलब क्या है? पास्ट टेंस है, पास्ट टेंस है, तजल्ला इज पास्ट टेंस, श्योरली होने वाला है, ये कंप्लीट होने वाला है, और इट इज फुल्ली होने वाला है। मतलब क्या है? रोशनी जरूर जरूर फैलेगी, हर तरफ फैलेगी, और बुराइयों को मिटा देगी, बुराइयों को मिटा देगी, हटा देगी। क्यों? बिकॉज अल्लाह का मैसेज है कि हर वो चीज जो है उसको क्या मिटा देगी। कौन सी चीज? वो रोशनी। अब यहाँ पे देखें सूर्य शम्स में भी इसी तरह, वन नहार इजा जल्लाहा एंड द डे एज इज डिस्प्लेस। तो अब यहाँ पे भी आता है, तो अल्लाह ताला हमें क्या चीज की दावत दे रहे हैं? कंपेयर करें। इससे पहले भी आया है आयत, यहाँ पे भी आया है। उसका मौजू क्या है? इसका मौजू क्या है? वहां पे किस चीज के बारे में अल्लाह ताला कहने के लिए खस्में लेता है? यहाँ पे कौन सी चीज बताने के लिए अल्लाह ताला खस्में खाता है? सो वी आर गोइंग टू कंपेयर। सो दैट मीन्स कुरान शरीफ की आयतें, आयतें हों या सूरह हों, एवरीथिंग इज व्हाट इट गोज एज अ फ्लो। टुकड़ा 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 नहीं है, एवरीथिंग डॉट्स अगर कनेक्ट करेंगे, देयर इज अ रिलेशनशिप बिटवीन वन सूरा टू अनदर सूरा। ओके।
यहाँ पे अगेन डे लाइट, इसके बारे में आपको बोल चुकी हूँ मैं। यहाँ डे लाइट जो है किस चीज के बारे में कहा जा रहा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना, उनका मिशन क्या था कि जहां पे भी इग्नोरेंस है, सालों साल जाहिलियत जो है, जिहालत सालों साल का था, जो अंधेरापन सालों साल का था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आकर सिर्फ 23 इयर्स में, 23 साल में जो है पूरा का पूरा सालों साल का अंधेरे को जो है सिर्फ 23 इयर्स में पूरा का पूरा रिप्लेस कर दिए है। तौहीद, आखिरत के बारे में, तौहीद के बारे में, हक के बारे में बात करते हुए, अदल इंसाफ के बारे में बात करते हुए, हक के बारे में, सच्चाई के बारे में, ये सब चीजों के बारे में बात कर रहे थे। इसका मतलब क्या है? दीन इस्लाम का पावर इज वेरी स्पीड, पावर इज वेरी स्ट्रांग। रोशनी, दीन की रोशनी कैसी है, हक की रोशनी कैसी है? एकदम तेज है, और उसका फास्ट इफेक्ट ज्यादा फास्ट होता है। ठीक है, एंड इट इज पावरफुल। झूठ एकदम कमजोर है, सच हमेशा स्ट्रांग है। झूठ हमेशा कमजोर रहता है, सच हमेशा स्ट्रांग रहता है। ठीक है, एंड इट इज द मोस्ट पावरफुल थिंग। अब नाउ आयत नंबर सेकंड, सेकंड आयत से हमें लेसन्स क्या मिलते हैं? हमारे लिए लाइफ लेसन्स क्या है? हमारे लिए लाइफ लेसन ये है कि हमारी जिंदगी में भी अंधेरा छा जाता है। कभी कभार इंसान जो है मायूस हो जाता है, कहीं कभी कभार ऐसा सिचुएशन आ जाता है कि अल्लाह कुछ भी नहीं है, अब एकदम ये कमजोर हो जाता है, मायूस हो जाता है। अल्लाह ताला इस आयत से हमें क्या सिखाता है कि कमजोर मत हो, सच्चाई आएगी, वो जरूर ब जरूर आएगी। नेवर लूज होप्स, कभी भी होप यूज मत। जिस तरह सूरज एकदम से सडन आता है और पूरे कायनात को रोशन कर देता है, उसी तरह जो है एक मोमेंट आपकी जिंदगी में भी आएगा जहां पे हक की बात हो, रोशनी अल्लाह ताला देगा। हमेशा अंधेरों में नहीं रखेगा, हमेशा बुराइयों में नहीं रखेगा, अंधेरों में नहीं रखेगा, तकलीफों में नहीं रहेगा, राहत भी दूंगा। दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। अब यहाँ पे एक चीज के बारे में कहा जाता है कि ये जो गाइडेंस है ना, ये रोशनी जो है ना, ये रोशनी जिस तरह सूरज की रोशनी अंधेरे को खत्म कर देती है, उसी तरह हमारी जिंदगी में जो अंधेरापन है, चाहे वो अंधेरापन कुछ भी हो सकता है, वो अंधेरापन को हटाने की चीज क्या है? जिस तरह सूरज की रोशनी दुनिया के अंधेरापन को हटाती है, उसी तरह हमारी जिंदगी में हमारे तकलीफ जो हमारे लिए अंधेरापन वो कर देती है, या एट टाइम्स ये भी हो जाता है कि हम लोग गफलत की जिंदगी में जीते हैं। गफलत की जिंदगी, अंधेरापन में जब चले जाते हैं, कोई भी एक चीज जो जिस तरह सूरज अपनी रोशनी से बदल देता है, उसी तरह वो रोशनी कुछ भी हो सकती है। वो रोशनी एक सिंसियर रिमाइंडर हो सकता है, वो रोशनी जो है हमारी जिंदगी में एक पावरफुल दुआ हो सकता है, वो रोशनी हमारी जिंदगी में एक कुरान की आयत हो सकती है, वो रोशनी कुछ भी हो सकती है जहां पे हमारी जिंदगी तब्दील होती है। लाइक एक एग्जाम्पल बोलूंगी, हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, क्या उनकी जिंदगी में अंधेरापन था? क्यों? दीन की रोशनी नहीं थी, अंधेरापन थे, जाहिलियत में थे, कुफ्र की जिंदगी कर रहे थे, एंड एट द सेम टाइम जो है बुत परस्ती कर रहे थे। तो दीज सेट ऑफ थिंग्स ही वाज डूइंग ऑल दिस थिंग्स। कौन सी वो चीज है, वो कौन सी वो रोशनी है जो उनकी जिंदगी तब्दील कर दी थी? उनकी जिंदगी तब्दील करने की रोशनी दो थी। एक क्या था? दीन इस्लाम। लेकिन इसमें पावरफुल दुआ इज अ वर्ड। किसी की दुआ में इतनी ताकत थी कि हक की रोशनी, दीन इस्लाम की रोशनी उन पे पड़ी और वो इमीडिएटली जो है बदल गए हैं। दुआ ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुआ एक ऐसी खास चीज है जो इंसान की जिंदगी तब्दील हो सकती है, रोशन हो सकती है। उसी तरह जो है आप हजरत उस्मान नहीं सॉरी उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी बहन के पास जाते हैं, फातिमा के पास, और जब वो पढ़ते हैं कुरान, कुरान की आयत उनके दिल को हिला देती है, कुरान की आयत उनकी जिंदगी बदल देती है, उनका जिंदगी में रोशनी डाल देती है, उनकी जिंदगी में नूर भर देता है। दैट इज द आयत।
قرآن کی آیتیں۔ تو ہماری زندگی میں کبھی بھی اندھیراپن چھا جاتا ہے، کنفیوز ہو جاتے ہیں، ڈپریس ہو جاتے ہیں، اپسیٹ ہو جاتے ہیں، تکلیف میں آ جاتے ہیں، پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے، کیا ہوگا، اب یہ مسئلہ، یہ پرابلم ہے، میں سے کیسے نکلوں، کیا کروں میں؟ امیڈیٹلی تھنک، یا اللہ، دعا کرے، یا اللہ مجھے وہ روشنی دے، وہ ہدایت دے، مجھے وہ گائیڈنس دے یا اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو وہ گائیڈنس کیسے بھی دے سکتا ہے، وہ روشنی آپ کو کیسا بھی دے سکتا ہے۔ چاہے ایک آیت جب آپ پڑھتے وقت آپ کو امیڈیٹلی اس کا سولوشن مل سکتا ہے، یا آپ کے دل کو راحت مل سکتی، وہ روشنی بن سکتی ہے، یا کہ آپ کی دعا ہو سکتی ہے، یا کسی اور کی دعا ہو سکتی ہے، یا کسی اور کی نصیحت ہو سکتی ہے۔ کوئی بھی ایک چیز جو ہے آپ کی زندگی کے جو ڈارک لائف ہے اس کو ہٹا دیتی ہے۔ تو ان چیزوں کو مضبوط پکڑیں۔ اوکے، دیٹ از واٹ اٹ از بین سیڈ کہ کبھی بھی اس کو انڈر اسٹیمیٹ کرے مت کرے، مطلب اس کو ہلکا مت سمجھے۔ ایک چھوٹا سا نیک کام، پتہ نہیں وہ ایک نیک کام جو ہے ہمارا کایا پلٹ سکتا ہے۔ وہ کون سا وہ نیک کام ہے، وہ کون سی وہ ایک ہدایت ہے، وہ کون سی وہ کسی کی ایڈوائز ہے، وہ یا وہ کون سا وہ جو قرآن کی آیت ہے، یا وہ کون سی وہ دعا ہے، یا اللہ جو میری زندگی بدل دی ہے، میری زندگی تبدیل ہو گئی ہے۔ وی نیور نو، ہیو دیٹ بلیو۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ وہی بولتے ہیں نا، یہ چیز جو ہے نا یقین ہے، یہ یقین کے بارے میں بات کرتا ہے کہ روشنی ہے تو یقین ہے، یا اللہ تجھ پہ یقین ہے، میرے زندگی میں روشنی آئے گی، میری زندگی تبدیل ہوگی، اس پر یقین ہے۔ ٹھیک ہے، دس از the lesson that we'll be learning from this ayat. The next thing, point, lesson جو ہم اس آیت سے سیکھ سکتے ہیں is what؟ قرآن شریف جو ہے ایک انسان کو کلیرٹی دکھائی دیتا ہے، دھندلا پن رہتا ہے نا زندگی، اپنی زندگی ہو، اپنا ڈائریکشن ہو، یا ہمارے ڈیسیشنس ہو، دھندلے پن رہتے ہیں۔ لیکن قرآن شریف جب ہم پڑھتے ہیں کرتے ہیں، جس طرح سورج ہر طرف روشنی پھیلاتا ہے، ایک ڈائریکشن میں نہیں، ہر ڈائریکشن میں روشنی پھیلاتا ہے، سورج جس طرح پوری چیزیں کلیئر بتاتا ہے، اسی طرح جو ہے قرآن شریف جو ہے ایک نور ہے جو ہر روشنی ہر طرف پھیلا دیتا ہے، کلیرٹی دکھائی دیتا ہے۔ جہاں پہ ہم گم ہو جاتے ہیں ہمیں بتا دیتا ہے راستہ، کہیں کنفیوز ہو جاتے ہیں ہمیں راستہ بتا دیتا ہے، کبھی کبھار اندھیروں میں کھو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ وہ پردہ ہٹا دیتا ہے۔ سو دیٹ از the پاور آف قرآن شریف۔ ٹھیک ہے، سو اس سے ہمیں لیسن کیا ملتا ہے کہ ہمیشہ جو ہے قرآن شریف سے جڑ کے رہیں، کیسا بھی، چاہے آپ سنیں گے، اس کو معنی سے پڑھیں گے، سنیں گے، یا یاد کریں گے، ذکر کریں گے، یا کلاسز اٹینڈ کریں، کچھ بھی ہو، جب قرآن کو ہاتھ میں تھام لیں گے نا، زندگی خود بخود آسان ہوگی اور روشن دار ہو جائے گا، روشنی دکھائی دے گا آپ کو، ارے ہاں یہ نہیں، حق اور باطل کو پہچان، بولتے نا قرآن شریف ایک نور ہے۔ الحمدللہ۔ the next important thing، جس طرح رات جو ہے آہستہ آہستہ آتا ہے اور ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے پورا اس کو چھا جاتا ہے، اسی طرح جو ہے برائیاں بھی، انسان کے برائیاں بھی آہستہ آہستہ آ کر اسے بگاڑ دیتی ہے۔ تو امیڈیٹلی یاد رکھ لیں، دا مومنٹ آپ کو لگتا ہے کہ ایک برائی ہمارے میں ہو رہی ہے، ایک حدیث ہے نا، حدیث مفہوم میں کیا آتا ہے، اگر ایک انسان ایک برائی کرتا ہے اس کو امیڈیٹلی کیا کرے، ایک نیک کام کرے۔ ایک نیک کام جو ہے وہ برائی کو مٹا دیتا ہے۔ دیٹ مینس ایک انسان ایک برا کام کرتا ہے یا برا سوچتا ہے یا کسی کی برائی کرتا ہے، جب آپ کو محسوس ہوتا ہے میں نے کسی کی برائی کی ہے، کسی کے بارے میں غلط بات کی ہوں، تو امیڈیٹلی کیا کریں، امیڈیٹلی صدقہ کریں یا کچھ نیک کام کر دے، ایسا نیک کام کر دے آپ کی وہ برائی مٹ جائے گی۔ وہ برائی کو مٹانے والی چیز کیا ہے؟ اچھائی۔ اچھائی برائی کو مٹا سکتی ہے، وہ طاقت ہے۔ کیوں اچھائی برائی کو مٹا سکتی ہے؟ کیونکہ اچھائی میں وہ طاقت ہے، نیک کاموں میں وہ طاقت ہے، نیکیوں میں وہ طاقت ہے، حق میں وہ طاقت ہے، نور ہے۔ سو دیٹ از واٹ، جب بھی اگر ہم یہ غلط کام کریں گے تو امیڈیٹلی کیا کریں گے، وہ غلط کام از نتھنگ بٹ اندھیرا پن۔ جب اندھیرا پن آئے گا امیڈیٹلی ایک نیک کام کر کے روشنی ڈال دیں اس پہ، تو وہ روشنی، وہ اندھیرا پن ختم ہو جائے گا اور روشنی ہی روشنی رہے گی۔
ٹھیک ہے؟ تو اس سے ہمیں لیسن یہ ملتا ہے کہ ہمیشہ اپنا اپنا دل کا جائزہ لیں، کیا میں چھوٹی-چھوٹی غلطیاں کر رہی ہوں تو امیڈیٹلی معافی مانگے، توبہ کرے، معافی مانگے، اینڈ ایٹ دی سیم ٹائم نیک کاموں کے لیے پیچھے بھاگیں، دیٹ از ویری امپورٹنٹ۔ جب تک ہم اپنے آپ کو پاک کرتے رہیں گے، صاف کرتے رہیں گے، روشنی، نور جو ہے ہمارے دل میں، ہمارے آنکھوں میں، ہمارے there's a beautiful دعا نا، میرے آنکھوں میں نور، میرے باتوں میں نور، میرے زبان میں نور، یا اللہ میرے کان میں نور، میرے گوش میں نور، میرے یہ بولتے نا بالوں میں نور، میرے خون میں نور، میرے جسم میں، میرے اوپر، میرے آگے پیچھے، ہر طرف یا رب نور ہی نور دے۔ سو that set of things is going to happen۔ اس کے لیے کرنے کا کام کیا ہے؟ خود کا جائزہ لے، کہاں کہاں میں غلطیاں کرتی ہوں، کہاں میں غلطی کی ہوں تو امیڈیٹلی، لیکن اس کو اچھائی سے اس کو یہ وینش کر دے۔ سو دیٹ از دا امپورٹنٹ تھنگ۔ اوکے، قرآن شریف کو جب پڑھتے ہیں تفسیر سے بھی پڑھیں گے، انڈرسٹینڈ کریں یہ سورہ میں کیا کنیکشن ہے، اس میں کیا اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے، ریفلیکٹ کرتے گئے کیوں اللہ تعالیٰ سورج کا یہ لیا ہے، قسم کیوں لے رہا ہے، کیا چیز بولنا چاہتا ہے اللہ تعالیٰ، واٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ۔ تو یہ الگ الگ تھاٹ پروسیس ہے نا، یہی ہے تدبر۔ غور کریں، سمجھیں، اس کو فاسٹ فاسٹ ریڈ کرتے مت جائیں، معنی کو بھی فاسٹ فاسٹ ریڈ کر، رک جائیں، سمجھیں، دیٹ از ویری امپورٹینٹ۔ ٹھیک ہے، ناؤ دا نیکسٹ آیت، دیٹ از دا آیت، تھرڈ آیت۔ اوکے، اب یہاں پہ دیکھیے، غور کریں، جوڑ کے بارے میں بات ہوئی، ٹھیک ہے، دو جوڑ کے بارے میں بات ہوا تھا۔ دا فرسٹ از واٹ، واللیلی اذا یغشا والنہاری اذا تجلی۔ تو سیکنڈ ون کیا ہے؟ رات اور دن۔ یہ رات اور دن کیا ہے؟ جوڑ ہے نا۔ رات، اللہ تعالیٰ ایک جوڑ کی قسم کھایا ہے، رات کی قسم کھایا اور دن کی قسم کھایا، تو ایک جوڑا ہے نا، دونوں بھی رات اور دن جوڑ ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اور قسم کھاتا ہے یہاں پہ، واللیل اذا یغشا، قسم ہے رات کی جب وہ چھا جائے، اور قسم ہے دن کی جب وہ روشن ہو جائے، والنہار اذا تجلی۔ تو رات اور دن کے ایک جوڑا کے قسم کھاتا ہے اللہ تعالیٰ، اور ایک جوڑے کے بارے میں، وما خلق الذکر والانثى، وما، اور جو، اب ماں کے بارے میں ہم انشاءاللہ پڑھیں گے، خلق جس نے پیدا کیا ہے، ذکر کس کس کو پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ؟ ذکر انسان کو اور عورت کو، میل اینڈ فیمیل کو جو پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ، ان کا بھی قسم کھاتا ہے اللہ تعالیٰ، میل اینڈ فیمیل مطلب جوڑوں کی قسم کھاتا ہے۔ اب ماں کا جو ہے، جیسے ماں کا جو ہے دو میننگس آتے ہیں، اوکے، اس ذات کی قسم جس نے مرد اور عورت کو پیدا کیا ہے، اوکے، اس میں جو لفظ ماں ہے اس کے دو میننگس آتے ہیں۔ ماں الموصولہ، جسٹ فار نالج سن لیں آپ لوگ، ماں الموصولہ ہے، اس طور پر اگر ماں کو سمجھا جا سکتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ حیران۔ اللہ تعالیٰ کس طرح بنایا انسان اور عورت کو اور مرد کو، کس طرح بنایا، حیران کن، تعظیم، دا ہائیسٹ ریسپیکٹ کا اظہار کر رہا ہے یہاں پہ۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مرد اور عورت کو جیسا مکمل نقشے میں پیدا کیا ہے، ان کو طاقت دیا ہے، قوت دیا ہے، دونوں کا الگ الگ انرجیز ہے، دونوں کے الگ الگ خواہشات ہے، پھر دونوں کے کمپیٹیبلٹی کس طرح بنایا ہے۔ تو یہ حیران کن کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی عظمت بیان کرنے کے لیے جو ہے یہ ورڈ ماں یوز ہوا ہے، یہ ایک۔ دوسرا چیز از واٹ، ماں جو ہے از آلسو بین یوز فار مصدریہ، مطلب اگر اس کا معنی اگر ہم اس طرح لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، تخلیق کے بارے میں لیں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس طرح مرد اور عورت کو پیدا کیا ہے، کس طرح بنایا ہے، ان دا سینس کس طرح ان کو بیلنس لیول میں دو ہاتھ دیا ہے، دو پیر دیا ہے، دونوں کا ہاتھ اینڈ پیر سیم ہے، کلر بھی سیم رکھا ہے، الگ الگ نہیں رکھا ہے، ان کے آنکھوں کا دیکھیں گے، مطلب الٹے پلٹے نہیں ہے، ایوری تھنگ از بیلنسڈ وے میں، ایک جماؤ وے میں کیا ہے۔ ایسا نہیں کہ ایک پیر جو ہے ہاتھی کا سائز ہے، ایک پیر جو ہے مچھر کا سائز، ایسا نہیں بنایا ہے، ایوری تھنگ از ان دا پرفیکٹ لیول میں۔ اس کی طریقہ کیوں اس طرح بنا ہے، انگلیوں کے اگر آپ دیکھیں گے تو پورے انگلیوں کے سیم سائز نہیں ہے،
دونوں کے الگ الگ ہے سائز، اور ایٹ دا سیم ٹائم اس کی حکمت کیا ہے، کیوں اللہ تعالیٰ الگ الگ بنایا ہے؟ اور انگلیوں کو بنانے کا ہی نہیں، انگلیوں میں ہر انگلی کی طاقت الگ ہے، سب سے اونچے لاسٹ انگلی ہے اس میں طاقت کم ہے، اچھا یہ تو کمزور ہے، طاقت نہیں ہے، یہ تو بیکار ہے، اگر آپ وہ چیز کو کاٹ دیں گے انگلی کو، تو آپ کھانا پکڑ نہیں، کوئی چیز پکڑ نہیں سکتے، آپ کو گرپ نہیں ملے گا، گرپ نہیں ملے گا، آپ کوئی کام نہیں کر سکتے، اگر اس میں سے ایک انگلی نہیں ہے تو آپ کام نہیں کر سکتے۔ کیوں اللہ تعالیٰ ناخن دیا ہے؟ اگر ناخن نکال دیے تو؟ کیوں اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے ہتھیلی دیا ہے؟ ہتھیلی نہیں دیا تو؟ ہر چیز میں حکمت ہے، ہر چیز میں حکمت ہے۔ کیوں اللہ تعالیٰ پورے 5 انگلیوں میں الگ الگ لیول میں طاقت دیا ہے؟ if you go in detail we'll be knowing that one۔ ہر چیز میں حکمت ہے، اس کی قدرت ہے، اس کی حکمت ہے، اس چیز کے بارے میں بیان ہو رہا ہے، وما خلق الذکر والانثى۔ اور کس حیران کن لیول میں بھی لیں گے ہم لوگ، کس طرح ان ڈیپتھ ان ڈیٹیل اللہ تعالیٰ پیدا کیا ہے۔ اوکے، زکرا اور انسا کا میننگ کیا ہے؟ ویل ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ۔ جملہ جو ہے زکرا و انسا کا مطلب کیا ہے؟ مرد اور عورت، یہ صرف انسان کے تک محدود نہیں ہے۔ یہاں پہ زکرا و انسا جو ہے it doesn't talk only of میل اینڈ فیمیل، انسان کے بارے میں نہیں، بلکہ ہر وہ مخلوق پر لاگو ہوتا ہے جو جوڑوں کے صورت میں پیدا کیا گیا ہے۔ ہر وہ چیز اللہ تعالیٰ جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا گیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ایک ہے، اللہ تعالیٰ کو جوڑ نہیں ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ احد ہے۔ قل ہو اللہ احد، کہہ دو وہ ایک ہے، احد، اللہ الصمد، اللہ تعالیٰ صمد ہے، بے نیاز ہے۔ اب یہ غور کریں، جب ایک انسان کوئی بھی کہتا ہے کہ یہ خدا ہے، یہ خدا ہے، تو پہلی چیز آپ یہ دیکھیں گے، کیا وہ جس کو بھی خدا کا یہ جو ٹائٹل دیا جا رہا ہے، کیا وہ خدا کا ٹائٹل جس کو دیا جا رہا ہے، کیا وہ احد ہے یا نہیں؟ احد ہے یا نہیں؟ کیا اس کا جوڑ ہے؟ جب ہندوز میں رہتا نا، دیہا بھگوان ہے، شیوا پاروتی ہے، شیوا از اگین بھگوان بولتے ہیں، کیا اس کا جوڑ ہے نا؟ انسان ہے وہ، اس کی بیوی ہے، اس کی جوڑ ہے، اس کو زندگی موت ہے نا؟ زندگی موت، کیا وہ خدا ہو سکتا ہے؟ یہ اس کو خدا اگر مجھے ماننا ہے، اگر عیسیٰ علیہ السلام کو خدا ماننا ہے، یا جیسس کرائسٹ کو ہو، یا ہندوز کے جو گاڈس ہے ان کو ہو، یا ایٹ دا سیم ٹائم بدھا کو کہتے ہیں، یا کوئی بھی پروفیشن سوری ریلیجن میں اگر آپ ان کے خدا کو دیکھیں گے، صرف یہ پوائنٹس کو چیک کریں کہ قل ہو اللہ احد، اللہ ایک ہے، اس کا جوڑ نہیں ہے۔ ان سب کے جوڑ ہے؟ ہاں ہے۔ اللہ الصمد، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، اللہ تعالیٰ کو کسی کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ انڈیپینڈنٹ ہے۔ کیا یہ سب لوگ انڈیپینڈنٹ ہے؟ یہ جتنے بھی آپ بھگوان کہتے ہیں، کیا انڈیپینڈنٹ ہے؟ انسان ہے یہ سب، انسان کو دوسرے انسان کی ضرورت ہوتی ہے، یہ سوتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، سوتے ہیں، ضرورت ہے، کھانے کے لیے کسی اور پر ڈیپینڈ ہوتے ہیں، پینے کے لیے کسی اور پہ ڈیپینڈ ہوتے ہیں، سوتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، ہر چیز۔ کیا ہمارا خدا کھاتا ہے؟ کیا ہمارا خدا سوتا ہے؟ کیا ہمارا خدا کو نیند آتی ہے؟ کیا ہمارے خدا کو اونگ آتی ہے؟ کیا ہمارے خدا کو کچھ چاہیے؟ اس کو کچھ نہیں چاہیے۔ کیا یہ کسی کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے؟ اللہ سمت، وہ بے نیاز ہے، وہ کسی پہ ڈیپینڈ نہیں ہے، ہی از انڈیپینڈنٹ الحمدللہ۔ پہلی کی بات کہوں گی اللہ تعالیٰ کے بارے میں، اگر سے کسی کو بولنا ہے، دس سورہ اخلاص از انف۔ قل اللہ احد، اللہ لم یلد ولم یولد، تھرڈ کنڈیشن۔ فرسٹ کنڈیشن میں تو فیل ہو گئے ہیں۔ فرسٹ کنڈیشن قل اللہ، یہ احد ایک ہی ہے، اس کا کوئی جوڑ نہیں ہے۔ کیا ان سب کا جوڑ ہے؟ ہاں ہے۔ یہ سب انسان ہے، انسان ہے، مرد ہے، تو عورت از دا جوڑ فار دیم۔ اگر عورت ہے تو مرد از دا جوڑ فار دیم۔ کیا یہ خدا ہو سکتے ہیں؟ فرسٹ کنڈیشن فیل۔ سیکنڈ، اللہ سمد، سمد از واٹ؟ انڈیپینڈنٹ، وہ کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ ان سب کو ایک دوسرے کی ضرورت ہے، انسان ہے تو ایک دوسرے کی ضرورت ہوتی ہے۔ سیکنڈ اس میں پاس ہوئے ہیں، دے ڈنٹ پاس، تو گون۔ تھرڈ کنڈیشن دیکھے، لم یلد ولم یولد، لم یلد ولم یولد، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے نہ وہ کسی کا باپ ہے۔ کیا یہ لوگ کسی کے بیٹے ہیں؟ نہ عیسیٰ علیہ السلام کسی کے بیٹے ہیں؟
है ना? ये क्या किसी के बेटे हैं या किसी के बाप है? अगर आप देखेंगे दूसरे-दूसरे जितने भी गॉड्स हैं, डिफरेंट रिलीजन के गॉड्स हैं, सबके गॉड्स कोई ना कोई किसी का बेटा है या किसी का बाप है। वो टाइटल में है। बट अल्लाह ताला ना किसी का बेटा है, ना किसी का बाप है। क्या ये इख्तियार है इन लोग को, क्या ना वो किसी का बेटा है, बाप है, ऐसे ही पैदा हुआ है? नहीं ना। तो दे फेल इन दैट वन, द थर्ड कंडीशन। एंड द फोर्थ कंडीशन, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। उसके बराबर कोई नहीं है। क्या कोई अल्लाह ताला के बराबर है? नहीं ना। सो दैट इज आर खुदा, that is Allah subhanahu wa ta'ala. That is our Rabb. Alhamdulillah. So this is a comparison when you start making it. So clear कर दिमाग में बैठता है कि yes अल्लाह ताला एक है, अहद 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 एक है, और समद है, इंडिपेंडेंट है, वो एक दूसरे का। अब इंसान, अब यहाँ पे देखो जोड़े में बनाया, अल्लाह ताला बोल रहा है हर चीज में जोड़ में बनाया हूँ, मर्द और औरत जोड़ में हैं। अब जिस्मानी जो देखे, जिनसी जोड़े, मर्द और औरत एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट करते हैं, तकमील करते हैं, एक दूसरे के साथ मिलने से ही जो है कंप्लीट होते हैं, अदरवाइज वो अधूरे हैं। जहनी, जज्बाती, नफ्सियाती तौर पे एक दूसरे को कंप्लीट करते हैं और मुकम्मल करते हैं। मुख्तलिफ खसूसियात हैं इनके, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मुख्तलिफ सिफात के साथ पैदा किया है। जैसे कि मर्द को तो है जो देखेंगे ताकतवर है, फैसला ले सकता है, वो ताकतवर है, फैसला कुन इंसान है। एंड एट द सेम टाइम ही इज अगेन, जिम्मेदारी उसको दिया गया है, इन मर्द को खवाम बनाया गया है, जिम्मेदारी दिया गया है, ताकत दिया गया है। मर्द अगेन जो है फैमिली को है ना हिफाजत करता है, हिफाजत के जिम्मा शौहर का है। मर्द खिलाने वाला है, मर्द पिलाने वाला है, पिलाना खिलाना, बीवी का ख्याल रखना, बच्चों को ख्याल करना, पिलाना खिलाना, हर वो चीज, इन सब का वली है मर्द। औरत जज्बाती बनाया है अल्लाह ताला, समझदारी, जज्बाती, नरम मिजाज, एट द सेम टाइम रहनुमा, मतलब रहम दिल रहती है। औरत क्या रहती है? रहम दिल रहती, शी इज इमोशनल, वेराज मेन आर प्रैक्टिकल। ये सिफत जो है अल्लाह ताला दोनों में क्यों डाला है? दोनों को एक ही नहीं डाला है, क्यों? दोनों में बैलेंस इख्तियार करने के लिए। अगर मर्द सख्त है तो औरत नरम है, मर्द में ये चीज है तो ये दोनों साथ में रहेंगे, मुकम्मल होगा। एक एक बोलते हैं ना, एक निजाम मुकम्मल कब होगा? एक बात बोलूंगी, दिन और रात है, अगर सिर्फ अकेला रात अधूरा है, अकेला दिन अधूरा है। जब दिन और रात मिलेंगे तभी तो जो है 24 घंटे बनेगा, तभी तो द कंप्लीटनेस आएगा, जहां पे इंसान मेहनत करता है दिन में, और उसको थकान मिटाने के लिए उसको रात चाहिए, सुकून के लिए रात चाहिए। तो रात और दिन कॉम्प्लीमेंट ईच, ये दोनों के बगैर अधूरे हैं। ये फिर ये दोनों को बनाने का मकसद है, उन मकसद इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग। किस मकसद से अल्लाह ताला दिन बनाया है और वो मकसद पूरा कर रहे हैं, किस मकसद से रात बनाई गई है और वो मकसद पूरा कर रहा है। चांद और सूरज, सूरज का जो जोड़ है वो चांद है। सूरज का जो रेस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया है, क्यों बनाया गया, उनकी हिकमत क्या है, दे आर डूइंग दैट जॉब। चांद को क्यों बनाया है, उसका रीजन क्या है, दे आर डूइंग देयर जॉब। आसमान और जमीन ये एक जोड़ है। हर चीज अल्लाह ताला जो है हिकमत से बनाया है, हिकमत भरा निजाम है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जोड़े में पैदा किया है, क्यों बनाया है? बैलेंस के लिए, और देयर इज अ हिकमत बिहाइंड इट। सूर्य दारियात में आता है, आयत नंबर 49 में, और हमने हर चीज को जोड़े में पैदा किया है ताकि तुम सोचो, तुम गौर करो। किस चीज की दावत दे रही है अल्लाह ताला? अल्लाह ताला दावत है तुम इस चीज का सोचो। मैं तुम्हें जोड़े में बनाया हूँ, शौहर और मियाँ और बीवी अगर जोड़े में है, तुम दोनों को मैं पैर में बनाया हूँ, इनका रोल क्या है, तुम्हारा रोल क्या है? क्या मर्द औरत सेम हो सकते हैं? क्या दोनों के अखलाक सेम हो सकते हैं? दोनों का किरदार सेम हो सकता है? हर चीज में बनाया हूं एक अलग मकसद से। तो उसके बारे में आप सोचें, किस चीज की दावत है, गौर करें। अब ये जो पेयरिंग जो है, मतलब जोड़े जो है, सिर्फ मर्द और औरत में नहीं है, हर कायनात के हर पहलू में जो है अल्लाह ताला जोड़ दिया है। जैसा दिन का जोड़ क्या है? रात है। रात क्या देता है? सुकून देता है, आराम देता है, सुकून और आराम
दिन देता क्या है? दिन में मेहनत, दिन में हरारत है, दिन में ज़िंदगी है, दिन में ज़िंदगी, हरारत, मेहनत है। ये दोनों मिलकर ज़िंदगी का दौर तमाम करते हैं। ज़िंदगी मुकम्मल करने वाले क्या है? ये दोनों साथ में रहेंगे तो मुकम्मल होगा। अगर सिर्फ़ रात ही रात रहेगा, आराम ही आराम रहेगा, इट इज़ इनकम्प्लीट। सिर्फ़ दिन ही रहेगा, इट इज़ इनकम्प्लीट। दोनों साथ में रहेंगे तभी जो है 24 घंटे बनेंगे एंड द कंप्लीट डे मुकम्मल होगा। रोशनी का जोड़ अंधेरा है, भलाई का जोड़ भलाई का जोड़ क्या है? बुराई है। सख्ती का जोड़ क्या है? नरमी है। हर जोड़ एक दूसरे को मुकम्मल करते हैं। सिर्फ एक जोड़ है, इट डजंट वर्क आउट। ठीक है, तो दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग विल बी नोइंग इट। क्यों अल्लाह ताला जोड़ में बनाया है हर चीज? पहली चीज, तवाजुन मतलब बैलेंस के लिए। हर हरकत में देखिए, हर हरकत है, हरकत में दिस मूवमेंट, हर हरकत को क्या है? सुकून है, सुकून है। हर सख्ती का क्या है? नरमी है। हर अंधेरा का क्या है? रोशनी है। ऑपोजिट है ये सब। ऑपोजिट है तो मुकम्मल होगा। ये जरूरी है ऑपोजिट्स रहना। ये दुनिया का निजाम बनाता है अल्लाह ताला, हर चीज को एक दूसरे से जोड़ कर दिया है। ओके, जोड़े में बना है। रिफ्लेक्शन एंड डीप थॉट, तदब्बुर करें इसमें, क्या क्यों अल्लाह ताला बनाया? ताकि तुम सोचो, लअल्लकुम तहतकुरून। क्यों पैरों का अल्लाह ताला जोड़ों में क्यों बनाया है? निजाम इंसान को गौर फिक्र पर मजबूर करता है। ये नेचुरल सिस्टम जो है रैंडम नहीं, मतलब ऐसे ये ऐसी जस्ट लाइक दैट नहीं था। इसमें बेहतरीन लेवल में अल्लाह ताला डिजाइन किया है। इंसान को बनाने में, इंसान को हर चीज को बनाने में जो है अल्लाह ताला बेहतरीन वे में, कोई इंसान बना ही नहीं सकता, तसव्वुर भी नहीं कर सकता। क्या इस तरह क्या दुनिया बना सकते हैं? क्या दुनिया बना सकते हैं? और एक दूसरे को डिपेंडेंट बनाए हैं, एक दूसरे के डिपेंडेंट है, उस तरह बनाया है अल्लाह ताला। नेक्स्ट, यूनिटी में भी देखो, इख्तिलाफ में भी वहादत है। मतलब क्या है? यूनिटी इज देयर। हर जोड़े में एक दूसरे से मुख्तलिफ होने के बावजूद यूनिटी छुपी हुई है। कैसे? मर्द और औरत का देखेंगे, मर्द और औरत मुख्तलिफ है लेकिन इंसानी निजाम के लिए जरूरी है। इंसानी मतलब बोलते ना, इंसान का जो जनरेशन आगे बढ़ने के लिए ये दोनों एक बनना जरूरी है। रात और दिन मुख्तलिफ है लेकिन जिंदगी का एक ही सिलसिला है। मतलब एक कंप्लीट एक दिन बनने के लिए है, रात और दिन जब जमा होंगे तभी कंप्लीट वन डे बनेगा। ये कुरानिक प्रिंसिपल है कि द थिंग, अल्लाह ताला कहता है कि इस चीजों पे गौर करें आप लोग। हर चीज को बनाया हूँ एक मकसद से, आपको बनाया हूँ एक मकसद से, तो उस चीज पे गौर करें। दिस इज अ परफेक्ट क्रिएशन जो अल्लाह ताला पूरे जोड़ों में बनाया ना, ये परफेक्ट क्रिएशन है, बेस्ट प्लानिंग है जो अल्लाह ताला। और इसमें दो चीजों का चीज है, हिकमत भी है, मकसद भी है। हिकमत बोल के छोड़ा नहीं है अल्लाह ताला, इसमें हिकमत भी है, देयर इज अ विजडम बिहाइंड एज टू व्हाई ही मेड। और मकसद भी है, मकसद दिया है सबको। आपका सूरज का मकसद क्या है, चांद का मकसद, सबका मकसद अलग अलग है। जोड़े सिर्फ फिजिकली नहीं है, अच्छाई बुराई के भी है। उसी तरह मतलब कि इसका मतलब क्या है? चॉइस है। इंसान को क्या चीज दिया गया है? चॉइस दिया गया है। अच्छाई और बुराई जोड़ है। ओके, उसी तरह हमें चॉइस दिया गया है, क्या मैं अच्छे काम करूं या बुरे काम करूं? चॉइस हमारे लिए इख्तियार किया गया है। सो इसलिए इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब यहाँ पे देखिए, जोड़ जो है अल्लाह ताला इंसान में किस तरह दिया गया है। इफ यू जस्ट सी जिंदगी का रिप्रोडक्शन में अगर देखेंगे, जैसे बीज और जमीन को देखें, मर्द बीज है, बीज की तरह होता है। जिंदगी की इब्तिदाई मतलब जिंदगी को स्टार्ट करने के लिए यू नीड व्हाट? बीज। ओके, जमीन जो है, जमीन को बीज डालेंगे तभी पौधा होगा। उसी तरह जो है मर्द जो है बीज है, और औरत जो है वो जमीन की तरह है जो उसे परवरिश करती है, पनाह देती है, उसको छुपाती है, केयर करती है, परवरिश देती है, खिलाना पिलाना एवरीथिंग। अब ये दोनों मिलेंगे ना तभी तो एक जिंदगी पैदा होगी।
اگر ایک نباتات آنا ہے، ایک چیز بننا ہے، تو بیج اور زمین کا دونوں کا ملن ہوگا، تبھی تو جو ہے ایک ایک کیا بولتے ہیں، پلانٹ گرو ہوگا۔ اسی طرح جو ہے انسان اگر گرو ہونا ہے تو یہ دونوں کا ملاپ ہوگا، تبھی تو ایک زندگی، ایک مخلوق بنے گی۔ بوتھ آر ڈیپینڈنگ آن ایچ ادر، رائٹ؟ اسی طرح نفسیات تعاون کا اگر آپ دیکھیں گے، مرد میں کیا قوت ہے، تحمل، لیڈرشپ کوالٹیز ہے، جذبات عورت کا ہے۔ آئی تھنک وی ہیو فنش دس ون۔ ہاں، انٹر ڈیپینڈنٹ ہے یہ۔ اللہ تعالیٰ انٹر ڈیپینڈنٹ ہے کیا؟ اب اس میں دیکھتے جائیں، کیا انسان خدا ہو سکتا ہے؟ قل هو اللہ احد، اللہ ایک ہے، لیکن یہ سب جوڑے میں ہے۔ جتنے بھی مخلوق بنایا اللہ تعالیٰ جوڑ میں بنایا ہوں، میرے مقابلے کوئی ہے ہی نہیں، کوئی خدا ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ ہر ایک چیز جوڑ میں بنا دیا ہے اللہ تعالیٰ۔ ایون ٹریز کو جوڑ میں بنایا ہے اللہ تعالیٰ۔ یہ لوگ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جھاڑ جو ہے، سورج جو ہے بھگوان ہے۔ سورج کا جوڑ بنا ہے چاند، اگر چاند بھگوان ہے تو سورج ہے اس کا جوڑ میں ہے، یو کی ناٹ بی۔ دوسری چیز، قل هو اللہ اللہ سمد، سمد مطلب انڈیپینڈنٹ ہے، کسی کا ڈیپینڈنٹ نہیں ہے اللہ تعالیٰ، کسی کے اوپر ڈیپینڈ نہیں ہے، انڈیپینڈنٹ ہے۔ اب یہاں پہ کیا ہے، انڈیپینڈنٹ نہیں ہے لوگ، ڈیپینڈنٹ ہے، انٹر ڈیپینڈنٹ ہے، ایک دوسرے پہ ڈیپینڈ ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے مکمل ہوتے ہیں لوگ، ادھورے ہیں۔ اگر صرف مرد اگر آپ دیکھیں گے ادھورا ہے، مرد اکیلے میں ادھورا ہے، عورت اکیلے میں ادھوری ہے۔ عورت مکمل کب ہوگی؟ جب وہ ماں بنے گی۔ مکمل کب ہوگی؟ ماں بنے گی۔ مرد مکمل کب ہوگا؟ جب وہ باپ بنے گا۔ تو یہ کمپلیٹنس ہے نا، مکمل ایک دوسرے کے بغیر ان لوگ مکمل نہیں ہو سکتے۔ دیٹ از واٹ اٹ سیز نا، کہ مطلب بیوی جو ہے آدھا دین ہے۔ سو دیٹ مینس مرد اور بیوی، مرد اور عورت جب ملتے ہیں، نکاح ہوتا ہے، تو کیا ہوتا ہے؟ ان کا دین مکمل ہوتا ہے۔ بیوی آدھا دین ہے اور شوہر آدھا دین ہے، دونوں کے نکاح ہوتا ہے تو مکمل ہوتا ہے، دین مکمل ہوتا ہے دونوں کے تھرو۔ ٹھیک ہے، اسی طرح گھروں کی بنیاد بھی مضبوط کرتے ہیں، یہ دونوں ساتھ میں ملیں گے تو دنیا، مطلب گھر کا یہ بولتے ہیں نا مضبوط ہوتا ہے، صرف مرد سے نہیں ہوتا ہے۔ سو ٹوگیدر دے آر گوئنگ ٹو کریٹ ایوری تھنگ۔ سو اس چیز کا احساس دلاتا ہے اللہ تعالیٰ کہ یہاں پہ دیکھیں کس طرح میں یہ کرتا ہوں۔ اور دنیا کا جوڑ کیا ہے؟ دنیا کا جوڑ آخرت ہے۔ اگر دنیا کا جوڑ آخرت نہیں ہے تو یہ مکمل سفر نہیں ہے۔ دنیا ہے کیا؟ دنیا فانی ہے، دنیا امتحان ہے، دنیا ایک میدان ہے، جہاں پہ ہم ایسا میدان ہے، ایسا گارڈن ہے، یا یہ بول سکتے ہیں جہاں پہ ہمیں فصل لگانا ہے، محنت کرنا ہے، جہاں پہ اس کا فروٹس ہمیں آخرت میں ملے گا۔ دنیا کیا ہے؟ ٹیمپرری ہے۔ دنیا جانے والی ہے، دنیا رہنے والی نہیں ہے، جانے والی ہے، فانی ہے۔ ویئر آخرت کیا ہے؟ ہمیشہ رہنے والی چیز ہے۔ آخرت اصل ٹھکانہ ہے، حساب کتاب کا دن ہے، اصل ہے آخرت۔ آخرت میں ہی راحت ہے، دنیا میں محنت ہے، راحت آخرت ہے۔ سو دنیا کا جو یہ بولتے ہیں نا جوڑ کیا ہے؟ آخرت ہے۔ دنیا اور آخرت دونوں ملیں گے تو ہی جو ہے انسان کا کمپلیٹ مکمل سفر کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اگر صرف دنیا ہی ہوتا تو زندگی بے مقصد ہو جاتا ہے۔ دنیا میں ہی رہنا ہے تو انسان کون سے ریزن سے اچھے کام کرے گا؟ کیوں کرے گا؟ کیونکہ آخرت کے لیے تیاری کے لیے یہی تو کرتا ہے نا، بے مقصد ہو جائے گا۔ اگر صرف آخرت ہوگی تو انسان کے پاس امتحان کا موقع ہی نہیں ملتا۔ تو دونوں ہے، تو امتحان بھی ہونا ہے، ضروری ہے امتحان کرے، اس کا مقصد کے حساب سے وہ امتحان محنت کرے گا، محنت کرے گا تو وہ جنت جائے گا یا دوزخ جائے گا بیسڈ آن ہز محنت۔ وہ محنت کون سی کرتا ہے؟ یو ول بی نوئنگ اباؤٹ ان another one. I think the same okay. اگر آپ دیکھیں گے سورہ شمس اینڈ سورہ لیل میں دیکھیں گے اگین کمپیریزن، سورہ شمس میں جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ زمین اور آسمان کے قسم کھاتے ہیں، سورہ لیل میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ مرد اور عورت کے تخلیق کا قسم کھاتے ہیں۔ آسمان اور زمین، یہاں پہ مرد اور عورت کا قسم کھاتا ہے۔ یہ دونوں صورتیں ایک کاسمک اور انسانی پیرنگ کا ریفلیکٹ کرتے ہیں، یعنی جیسے کہ زمین اور آسمان مل کر زندگی پیدا کرتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں اتنا خوبصورت ہے، اتنا خوبصورت ہے، الحمدللہ زمین اور آسمان مل کر ایک زندگی پیدا کرتے ہیں، ویسا ہی مرد اور عورت مل کر انسانی زندگی کا سلسلہ چلاتے ہیں۔ اب ایگزامپل ان لوگ کا دیکھیں گے، اگر آسمان کو
آسمان سے بارش دیتا ہے. آسمان کیا کرتا ہے؟ بارش دیتا ہے. زمین کیا کرتی ہے؟ جب اس پہ پانی مطلب بارش پڑتا ہے تو اسے اپنی گود میں لے کر سبزہ اگانا شروع کر دیتی ہے. بارش ہونے سے تو یہ نباتات اگتے ہیں. اگر بارش نہیں ہوئی تو نباتات نہیں آئیں گے. اگر ان میں سے کوئی ایک نہ ہو تو زندگی کا سلسلہ رک جاتا ہے. بارش ضروری ہے، بارش زندگی ہے. اسی طرح بارش ہوگی تو زمین جو ہے فصل مطلب زمین جو ہے نباتات اگاگے گی، سبزہ اگے گا. سبزہ اگے گا تبھی تو زندگی شروع ہوگی، زندگی چل رہی ہے. اسی طرح جو ہے مرد جو ہے زندگی کا ایک بیج ہے، اور عورت اس کو جو ہے پیدا کرنے والی، اس کو پرورش کرنے والی، اس کو مطلب حفاظت کرنے والی، تو اور ایٹ دا سیم ٹائم پیدا کرنے والی ہے. تو دیز آر دا تھنگس، یہ پیئرنگ ہونا ضروری ہے. ایک زندگی آنے کے لیے یہ دونوں کا پیئرنگ ہونا ضروری ہے، تبھی ایک دوسرے سے مکمل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. دس از دا موسٹ امپورٹینٹ تھنگ اٹ از بین ٹاکڈ اباؤٹ. پیرنگ کیا ہے؟ ایکچولی اللہ تعالیٰ کی ایک نشانی ہے. اللہ کا نظام توازن کا ایک حصہ ہے بیلنسڈ. اللہ تعالیٰ ہر چیز بیلنس بنایا ہے، اور سب چیز مقصد سے بنایا ہے. چاہے وہ چونٹی ہو، یا چاہے وہ اسپائڈر ہو، یا چاہے ہنی بی ہو، یا مکھی ہو، ہر چیز اللہ تعالیٰ ایک مقصد سے بنایا ہے. اسی طرح ہمارے لیے بھی مقصد. اور دیکھیں ایک چیز یاد رکھیں، کائنات میں جتنے بھی اللہ تعالیٰ بنایا ہے سب اپنا مقصد کے حساب سے کام کرتے جا رہے ہیں. کس مقصد سے انہیں بنایا ہے؟ وہ مقصد. سورج کو کیوں بنایا ہے؟ آرام کرنے کے لیے، ٹھنڈی ہوا دینے کے لیے، یا ہے نا سونے کے لیے نہیں بنایا ہے. اس کو روشنی، اس کے جو یہ بولتے نا ریس میں حرارت ہے، سورج کے ریس میں حرارت ہے، روشنی ہے، کلیرٹی ہے، دھوپ ہے، دیز تھنگس آر دیر. یہ سکون نہیں دیتا ہے روشنی. یہ جو سکون دے کے آرام کی زندگی نہیں دیتا ہے. So both are going to do the same settings بولتے ہیں نا. اسی طرح جو ہے وہ اپنا کام کرتے جا رہا ہے، جو اس کو دیا گیا ہے وہ جاب کرتے جا رہا ہے. اسی طرح چاند کو جو جاب دیا ہے وہ کرتے جا رہا ہے. آسمان کو کس لیے بنایا ہے، اس کا کیا ہے، وہ جاب کر رہا ہے. زمین کو کیوں بنا ہے، وہ اپنا جاب کر رہا ہے. اسی طرح انسان کیوں نہیں کرتا؟ انسان کو بھی ایک ریزن سے بنایا ہے، چاہے وہ مرد ہو عورت، بنایا ہوں میں تم لوگوں کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ رہ کے کیا ہے مکمل بنے. اور ایٹ دا سیم ٹائم تمہارے لیے رولز بنا دیا ہوں، تمہاری ذمہ داری دیا ہوں. تم کیوں پیدا ہوئے ہیں، کس لیے بنے ہیں، کیوں تمہاری زندگی میں یہ سب چیزیں آئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہیز گیون وداؤٹ حکمت اللہ تعالیٰ کچھ نہیں کرتا ہے. سو یہ چیز پر زور ڈالنا ضروری ہے. ٹھیک ہے. زندگی مکمل تبھی ہوتی ہے جب دے آر ٹوگیدر. اوکے. دس از واٹ. اب دیکھیں غور کرتے جائیں. اب ون تھنگ شوڈ ریفلیکٹ یور مائنڈ ناؤ. ایک چیز ہمیشہ آپ کے مائنڈ میں ریفلیکٹ ہوتے رہنا. وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَى. وَاللَّيْلِ اس کو اس طرح قسم ہے رات کی جب وہ چھا جائے. رات کی قسم. رات مطلب کیا ہے، کس چیز کے بارے میں، کون سے دور کے بارے میں ہو رہا ہے. رات ڈیفائنس واٹ آل تھنگس. جب وہ چھا جائے، کس چیز پہ چھا گیا ہے، روشنی کے اوپر چھا گیا تھا. تو اس کے بعد کیا ہوا ہے، جاہلیت کا زمانے کا تھا. وَالنَّهَارَ إِذَا تَجَلَّى. پھر اس کے بعد دن آیا ہے اور وہ روشن کر. یہ دن آیا مطلب کیا ہے، یہ دن کس کو خطاب کر سکتے ہیں. اور ادر سیم ٹائم یہ دن کیا لے کر آیا ہے، روشنی لے کر آیا ہے. واٹ ڈز روشنی ٹاکس اباؤٹ، واٹ ڈز دا نور ٹاکس اباؤٹ. دیٹ ایکسپلینیشن شوڈ رن ان یور مائنڈ. the same time وما خلق الذکر والانثى. اللہ تعالیٰ نے جس پیدا کیا ہے نر اور مادہ کو، مطلب جوڑے میں بنایا ہے. صرف انسان نہیں. جب امیڈیٹلی آپ کے دماغ میں ریفلیکشن آنا ہے، سورج، چاند، زمین، آسمان، پھر رات اور دن، اچھائی برائی، خوشی اور غم، سب جوڑے میں بنایا ہے. اس کے پیچھے کیا چیز ہے؟ حکمت بھی ہے، مقصد بھی ہے. حکمت وہ رب العالمین جاتا ہے، مقصد ہمیں معلوم ہونا ہے کس مقصد سے ہمیں بنایا گیا ہے. سو دس آر دا تھنگز دیٹ شوڈ رن آور مائنڈ. ٹھیک ہے. دا نیکسٹ امپورٹینٹ پوائنٹ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ چیزیں، کن چیزوں کا، تین چیزوں کا قسم کھا کے ایک خاص بات کہتا ہے. وہ ہے کیا؟ واٹ از دا کور میسج دیٹ وی آر فائنڈنگ ان دس. دیٹ از دا کور میسج بول سکتی ہوں میں. دیٹ از دا مین تھیم بول سکتے ہیں، یا دیٹ از دا مین جان. اللہ تعالیٰ کیوں قسمیں کھائے؟ رات کا کھایا ہے، دن کا کھایا ہے. ایٹ دا سیم ٹائم جو ہے مرد
اور عورت کی قسم کھا کے خاص چیز کہتا ہے، ان سعیکم لتشتا لشتا، ان بے شک سعیکم کوشش تمہاری، لشتا البتہ مختلف طریقے کے، اے انسان تم سب کی کوششیں مختلف طریقے کے ہے۔ دس از دا کور میسج آپ کے لیے اور میرے لیے، غور کریں۔ اس سے پہلے والی جو سورہ ہے سورہ شمس میں دے آر ون ایک، اچھا آئی تھنک آئی گو ہیڈ ود یہاں سے ہی میں ایکسپلین کروں گی۔ اوکے، آپ کی جو محنت ہے نا، محنت از ان ڈفرینٹ وے، ڈفرینٹ ڈائریکشنس میں ہے، ہر ایک انسان محنت کرتا ہے لیکن الگ الگ ڈائریکشن میں۔ لیٹ اس ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دا ورڈ انا۔ انا کا مطلب کیا ہے؟ انا مطلب کیا ہے؟ ایمفسائز کرنا، ایمفسائز کرنا، زور دینا، ضروری ہونے والا ہے، ضرور بضرور ہونے والا ہے، یہ ہو کر ہی رہے گا، یہ ہو کر ہی رہے گا، یہ سچ ہے، یہ ریالٹی ہے، ضرور ہے، یہ آپشنل نہیں ہے، یہ لائک ہو سکتا ہے، مے اور مے ناٹ نہیں۔ ان نہ جب آ جائے گا دیٹ مینس اٹ از ڈیفینیٹ، اٹ از سرٹن، ضرور ہونے والا چیز ہے، یہ حق ہے، یہ ضرور ہونے والی ہے۔ بے شک سعیکم، بے شک ہر انسان، اللہ تعالیٰ کیسا بنایا ہے ہر انسان کو؟ ہر انسان محنت کرے گا، کچھ نہ کچھ محنت کرے گا، انسان کوئی خالی نہیں بیٹھے گا، اس کی فطرت میں ڈالا ہے اللہ تعالیٰ، ہر انسان، ان بے شک سعیکم۔ اب یہاں پہ the word موسٹ امپورٹنٹ ورڈ یہاں پہ جو یوز ہوا ہے وہ ہے سعیکم۔ سعیکم کا میننگ کیا ہے؟ we'll try to understand the meaning of this one۔ سعیکم کہتے ہیں کا اصل معنی ہے اسٹرائیو کرنا، محنت کرنا، صحیح کہتے ہیں نا، جب حج یا عمرہ میں جاتے ہیں، جب ہم صحیح کرتے ہیں نا، صفا اور مروہ میں بھاگتے ہیں، واٹ ڈو یو یوز دا ورڈ صحیح؟ صحیح مطلب کیا ہے؟ دوڑنا، محنت کرنا، دوڑنا، مسلسل کوشش کرنا، کنٹینیوس کوشش کرنا، دیٹ از واٹ سعی اٹ ٹاکس اباؤٹ۔ تو وہی ہے سعیکم۔ سعیکم مطلب کیا ہے؟ سایہ کو مطلب کیا ہے؟ دوڑ لگانا۔ انسان کیا کرتا ہے؟ دوڑ لگاتا ہے، محنت کرتا ہے، مسلسل کوشش کرتا ہے۔ اس کا روٹ ورڈ سین عین اور یا ہے، محنت ہمیشہ کرتے رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو سعیکم سے یہ پتا چلتا ہے کہ ہر شخص اپنی زندگی میں کچھ نہ کچھ کوشش کر رہا ہوتا ہے، زندگی میں موومنٹ ہے، زندگی، ہم جب ورڈ کا یوز کرتے ہیں نا زندگی، زندگی میں حرکت ہوتی ہے۔ کون سی چیز میں حرکت نہیں ہوتی ہے؟ بے جان چیز میں حرکت نہیں ہے۔ جو چیز میں زندگی ہے، جس میں روح ہے، زندگی ہے، اس میں حرکت ہے۔ وہ حرکت کچھ بھی ہو سکتا ہے، کھانے کے لیے اٹھتا ہے، چھوٹا بچہ ہے وہ بھی حرکت کرتا ہے، چھوٹا جو بچہ پیدا ہوتا ہے وہ بھی ہاتھ پیر ہلاتا ہے، حرکت میں ہے، وہ کچھ نہ کچھ کوشش کر رہا ہے نا، وہ اس کی کوشش ہے، کچھ نہ کچھ محنت کر رہا ہے، ہاتھ پیر ہلا رہا ہے، کس چیز کو بلا رہا ہے؟ وہ بھوک ہو رہی ہے، مجھے کھانا چاہیے، چیختا ہے، چلاتا ہے، وہ بھی حرکت ہے نا، کھانے کے لیے، یا لیکن گرم چیز لگ رہی ہے تو وہ ہٹنے کی کوشش کرتا ہے، چلاتا ہے، حرکت، ہر چیز، زندگی مطلب حرکت ہے۔ تو وہ حرکت کیا ہو سکتا ہے؟ ہر ایک انسان الگ الگ وے میں حرکت کرتا ہے۔ تھوڑے لوگ کیا کرتے ہیں؟ کوشش کون سے کوشش کرتے ہیں؟ تھوڑے جاب کے لیے کوشش، تو اسٹیٹس کے لیے، تھوڑے لوگ خواہشات کے لیے کوشش کرتے ہیں، تھوڑے لوگ جو اپنے گولز بناتے اس کی کوشش کرتے ہیں۔ سب لوگ اپنی انرجی لگاتے ہیں، اپنی طاقت، آپ اور میں بھی کر رہے ہیں نا، ہم بھی حرکت کر رہے ہیں نا، ہم بھی زندہ ہے، زندگی ہے ہم میں، ہم بھی ایک حرکت کر رہے ہیں، ہم بھی ایک کوشش کر رہے ہیں، آپ اور میں بیٹھے ہوئے ایک خاص کوشش میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ کیا ہے وہ کوشش؟ اس رب العالمین کے قرآن شریف کو سمجھنے کی کوشش، محنت کر رہے ہیں نا، مسلسل کوشش کر رہے ہیں نا، دوڑ لگا رہے ہیں نا۔ تو ہر ایک انسان چاہے وہ جاب میں ہو، اسٹیٹس میں ہو، اپنے خواہشات میں ہو، یا گولز میں ہو، یا اپنے اپنے کردار میں ہو، اپنے سٹائل ہو، فیشن ہو، کچھ بھی ہو، محنت کرتا ہے، اپنا انرجی لگاتا ہے، دیٹ از واٹ اٹ ٹاکس اباؤٹ۔ دنیا کا جو انسان گولز، دنیا کے گولز، جاب کا انتظام، پیسہ کمانا، اسٹیٹس حاصل کرنا، پرسنل ڈیزائرز، یہ پوری زندگی دنیا کی زندگی کے لیے محنت کرتا ہے۔ اگر ایک انسان آخرت کی زندگی کے لیے محنت کرتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے؟ وہ بھی محنت کرتا ہے، اللہ کی رضا کے لیے محنت کرتا ہے، عبادتوں میں محنت کرتا ہے، لوگوں کو کھلانے میں محنت کرتا ہے، روزوں میں محنت کرتا ہے، صدقوں میں محنت کرتا ہے، اچھے اچھے کام کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ سب کیا ہے؟ یہ آخرت کے لیے تیاری کی محنت ہے۔
जब एक इंसान अपने गोल को, अपने मकसद को पहचान लेगा ना, उसके पीछे भागेगा। अक्लमंद इंसान वो इंसान है जो अपनी आखिरत को हमेशा याद करता है, अपनी खबर को याद करता है। जो इंसान अपना गोल बना लेता है, मुझे आखिरत को संवारना है, ये अपना मकसद बना लेता है ना, वो मकसद के लिए वो मेहनत करता है। अगर उसकी मकसद दुनिया है, तो दुनिया के लिए मेहनत करता है। तो बाय डिफॉल्ट हर एक इंसान मेहनत करता है। दिस इज व्हाट इट इज बीइंग टॉक्ड अबाउट। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे द वर्ड लाम, ओके, इसको स्केटिंग लाम कहते हैं। स्केटिंग लाम, इन्ना के बाद अगर लाम आ रहा है तो दैट मीन्स दो वे में एम्फेसाइज किया है, जोर दो टाइम दिया जा रहा है। शत्ता, शत्ता मतलब क्या है? तुम जरूर ब जरूर क्या करोगे, अलग अलग डायरेक्शंस में, डिफरेंट डिफरेंट चीजों में तुम मेहनत करोगे, डिफरेंट डायरेक्शंस में। अलबत्ता तुम जरूर ब जरूर में, इन्ना जो है किस चीज को एम्फसाइज कर रहा है, किस चीज पर जोर रहा है? जरूर ब जरूर क्या करोगे, इस आया को तुम मेहनत करोगे। सेकंड, जरूर ब जरूर तुम क्या करोगे, अलग अलग चीजों में मेहनत करोगे। एक ही चीज पे नहीं करोगे, अलग अलग चीजों पे मेहनत करोगे। ये दो जब आता है ना, इन्ना और ला जब आता है ना, तो इसमें जोर पैदा करता है, मतलब एकदम खास बात बताने के लिए द वर्ड इन्ना और ला आता है। इन्ना दो टाइम नहीं आ सकता, दैट्स वाई एक इन्ना मीन्स एम्फसाइज करने के लिए, स्ट्रेस देने के लिए। उसी तरह जो है द नेक्स्ट इन्ना, इन्ना का ही रोल करता है। बेशक जरूर ब जरूर इंसान मेहनत करता है, और जरूर ब जरूर वो जो मेहनत है अलग अलग डेस्टिनेशन में करता है, डिफरेंट दायरों में करता है, डिफरेंट डिग्रीज में करता है। जैसे कि थोड़े लोग इबादत में, रोजों में मेहनत करते हैं, थोड़े लोग नमाजों में मेहनत करते हैं, थोड़े लोग जो है सदक़े में मेहनत करते हैं। कहीं ना कहीं वो मेहनत अलग अलग डायरेक्शंस में करते हैं, मेहनत करते हैं अलग अलग डायरेक्शंस में। सो दिस इज व्हाट इट टॉक्स अबाउट। दिस इज द सेंट्रल थीम। अब ये अल्लाह ताला इतने सारे लेता ना ओथ्स, मतलब कसम खाते ना, कसम खा के ये खास चीज कहने वाले हैं कि सब लोग जो है तुम लोग अलग अलग डायरेक्शंस में मेहनत करोगे। अब नाउ, क्या मेहनत सब लोग इक्वल कर रहे हैं? जितना मेहनत उतना रिवॉर्ड। क्या सब लोग मेहनत इक्वल कर रहे हैं? दैट इज डिफरेंट। जैसा डिफरेंट करेंगे वैसा वे में मिलेगा। अगर दुनिया के लिए मेहनत करेगा तो दुनिया ही मिलेगी, आखिरत का मेहनत करेगा तो आखिरत मिलेगी। तो पहली चीज, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट वी नीड टू थिंक इज दैट द डायरेक्शन। हमेशा याद रखें, आप और मैं मेहनत करते हैं, ओके, एक काम कर रही हूँ, मैं कुक कर रही हूँ, मैं सफाई कर रही हूँ, मैं पका रही हूँ, तो डायरेक्शन को देखें आप, किस लिए कर रही हूँ मैं, किस लिए कर रही हूँ? इज इट टुवर्ड्स अल्लाह और अवे फ्रॉम हिम? ये जो डायरेक्शन है ना, जो मेहनत कर रही हूँ, जो डायरेक्शन है, वो अल्लाह की तरफ लेके जाता है या अल्लाह से दूर करता है? पहली चीज। दूसरी चीज हमें सोचने की बात यह है कि नीयत, जब मैं ये काम कर रही हूँ, क्योंकि मेहनत कर रही हूँ, हरकत कर रही हूँ ना मैं, हम जिंदा है, जिंदगी है हम में, तो हरकत करेंगे। जो भी आप हरकत कर रहे हैं, क्या वो अल्लाह के लिए कर रही हूँ, या अल्लाह के लिए कर रही हूँ, या अल्लाह के दूर जा रही हूँ, मैं अल्लाह के तरफ जा रही हूँ या दूर जा रही हूँ? दूसरी चीज इज व्हाट, खालिस अल्लाह के लिए कर रही हूँ या दुनिया के लिए कर रही हूँ मैं? खालिस है, तो नीयत का ख्याल रखें। तीसरी चीज, डज इट लीड्स टू ट्रूथ और फॉल्सहुड? जो मैं मेहनत कर रही हूँ, नियत और मेहनत कर रही हूँ, अच्छा डायरेक्शन में जा रही हूँ, इसका रिजल्ट क्या होगा, सच है या गलत है ये? सच्चाई में, बेस्ड ऑन द ट्रूथ एम आई गोइंग, ये सच्चाई की तरफ लेके जाएगा या बुराई की तरफ लेके जाएगा? ये सोचने की बात है। हर काम को ये तीन चीजों से तोलें। जो भी मैं काम करती हूँ, ये जो डायरेक्शन है जो मैं करती हूँ, उसका डायरेक्शन चेक करें कि अल्लाह के तरफ जाएगा या अल्लाह से दूर जाऊंगी। अगर अल्लाह से दूर जाऊंगी तो रुक जाएं, अल्लाह की तरफ जा रहे हैं तो आगे बढ़ें। दूसरी चीज, नियत, मैं वो अल्लाह के डायरेक्शन में जा रही हूँ मैं, लेकिन अल्लाह की डायरेक्शन, एग्जाम्पल नमाज पढ़ रही हूँ मैं, अल्लाह के डायरेक्शन में जा रही हूँ, लेकिन मेरी नीयत कैसी है, खालिस उस रब्बुल आलमीन को रजा करने के लिए, या मैं दुनिया को थोड़ा बहुत दिखाने के लिए मैं करूं, या लोगों के सामने मैं मतलब ग्रेट बनने के लिए? आपकी नीयत मैटर्स। अगर मैं ये डायरेक्शन में जाऊंगी, क्या ये सच्चाई का डायरेक्शन है? दैट यू नीड टू नो। ओके, सच्चाई का डायरेक्शन, डज इट लीड टू ट्रूथ और फॉल्सहुड? ये हमें कौन सा चीज बताएगा? इट विल शो थ्रू आवर कुरान एंड सुन्ना। सो दीज आर द थिंग्स, अब देखिए कितना डेप्थ है।
If at all आप मैं सिर्फ मायने से पढ़ के छोड़ देंगे तो डेप्थ we will not be understanding it. अच्छा, यहाँ पे गौर करें. There's another beautiful one that we need to understand. यहाँ पे इन्न सआयकुम, तुम सब, इट इज टेलिंग टू यू. दैट मीन्स मुझे खिताब किया जा रहा है, सेकंड पर्सन को खिताब किया जा रहा है. द शिफ्ट फ्रॉम द थर्ड पर्सन टू द सेकंड पर्सन इन सूरह लैल. सूरह शम्स में जो है, सूरह शम्स में प्रीवियस सूरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला तीसरे इंसान को बता के बारे में बात कर रहे थे. मतलब तीसरा इंसान मतलब समूद, समूद के बारे में बात हो रही. समूद यहाँ थोड़ी है, समूद सामने थोड़ी है. समूद की कौम तो डिस्ट्रॉय हो गई है, समूद तो यहाँ पे नहीं है. थर्ड पर्सन के बारे में, ओके, थर्ड पर्सन के बारे में सूरह शम्स थर्ड पर्सन के बारे में बात होता है कि जैसे कि कौम समूद है, उनको डिस्ट्रॉय कर दिया गया था. इन क्यों किया है उन लोग? शी कैमल, कैमल को जो है जुबा कर देते हैं, मतलब काट देते हैं, उनके कोंचे काट देते हैं. अल्लाह ताला उन्हें आजमाइश की तरह भेजा था वो कैमल. ये पूरा चीजें हिस्ट्री है. ये हिस्ट्री, ये लेसन हमें अल्लाह ताला सिखाता है कि कौम समूद के लोग इस तरह ये कामें किए थे. ये थर्ड पर्सन है, थर्ड मतलब अननोन, हमारे सामने नहीं है. वेयर एज सूरे लैल थर्ड पर्सन से इमीडिएटली सेकंड पर्सन में शिफ्ट होता है. सेकंड पर्सन मतलब सामने वाले इंसान को बताया, सायकुम, तुम मेहनत करते हो, तुम मेहनत करते हो, तुम सामने वाले को बता रहा है. तो अब ये सेकंड पर्सन को जब आएगा ना, इट इज मोर पावरफुल. फॉर एग्जाम्पल, ये शिफ्ट होता क्यों है? अब एक एग्जाम्पल बोलूंगी, इट बिकम्स मोर इजी फॉर यू. ओके, अगर हम बच्चे उनको बोलेंगे, अगर फॉर एग्जाम्पल बच्चे, अगर बच्चा झूठ बोला है, ओके, आपको पता है, ओके, ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स है, तो अच्छा बच्चे लोग झूठ बोलना गलत है, आप लोग इस तरह मत करें. तो क्योंकि वो जमाने के लोग जो थे, कौमे आद, कौमे समूद लोग जो थे, वो लोग भी झूठ बोल रहे थे, तो इसलिए तो ये बच्चा सीरियस लेगा क्या? वो कौमे आद है, कौमे समूद है, उनकी स्टोरी है, हमें तो थोड़ी बोल रहे. अगर मैं बोलूंगी कि तुम झूठ बोलो मत, तुम मत करो, मैं सामने वाले को खिताब करके मैं तुम्हें बोलूंगी, तुम सीरियस लोगे ना? अरे मेरे बारे में बोला जा रहा है, आई हैव टू बी केयरफुल. तो डायरेक्ट खिताब है तो हम लोग चौकन्ने हो जाएंगे, हाँ आई शुड बी केयरफुल, मुझे सीरियस लेना है. तो दिस इज व्हाट अल्लाह ताला चौकन्ना करने के लिए, हमें खास बनाने के लिए, ये तुम्हारे लिए है. कौम आद समूद के बारे में बात नहीं हो रही है, मैं तुम्हारे बारे में बात कर रहा हूँ. दैट इज व्हाट अल्लाह ताला इज टेलिंग ओवर हियर. ही डायरेक्टली सेकंड पर्सन में आ गया है यहाँ पे, सेइंग दैट लाइक केयरफुल रहें. ये बात थर्ड पर्सन की स्टोरीज नहीं है, मैं तुम्हारे बारे में बात कर रहा हूँ. तुम मेहनत करते हो और अलग अलग डायरेक्शंस में करते हो, तुम करते हो. ये जब सेकंड पर्सन में आता है, सामने वाले के बारे में खिताब कर रहा है, तो इमीडिएटली और पर्सनल बन जाता है. यू आर डूइंग दिस, ये तुम्हारी मेहनत है, तुम मेहनत करोगे तो तुम मैनो अच्छा ये जन्नत जाओगे, तुम करोगे. डायरेक्टली एड्रेस हो रहा है. ये ऐसा नहीं था कि किसी और को बोल रहे, तो किसी और के लिए है, नहीं. तो बोलते ना, स्टूडेंट्स को बोलते ना तुम मेहनत करो, जब इट इज बीन सेट कि यू डू इट, सो दैट मीन्स वो बच्चा क्या करता है, मेहनत करना शुरू कर देता है. हाँ मेरे लिए कहा जा रहा है तो यस आई हैव टू डू इट. उसी तरह आपके लिए, मेरे लिए अल्लाह ताला खिताब करता है कि तुम मेहनत करते हो अलग अलग डायरेक्शन में, वो डायरेक्शन सही पकड़ो. इट्स फॉर यू. अब यहाँ पे किसके लिए खिताब किया जा रहा है? कुरैश के लिए पर्सनली कहा जा रहा है, इट इज फॉर यू, यू आर गोइंग टू डू इट. डायरेक्ट खिताब, बाहर वालों के लिए नहीं है. अनजान बाहर वालों के लिए है तो देन इट इज ओके. जब सामने वालों के लिए डायरेक्टली तुम्हारा नाम लेके तुम्हें खिताब किया जा रहा है, तो यू विल बी मोर केयरफुल. समूद का कैसा था? पहला ये सूरे शम्स का कैसा था? समूद के बारे में था. अब यहाँ पे कुरैश को डायरेक्टली कहा जा रहा है, उन्हें वार्न किया जा रहा है कि तुम जो है अपने अपने डायरेक्शंस को खास कर, तुम मेहनत करते हो लेकिन अलग अलग डायरेक्शंस में करते हो. ओके, दिस इज व्हाट. अभी यहाँ पे देखिए, समरी देख लें. अशम्स और सूरे लैल, यहाँ पे थर्ड पर्सन के बारे में बात होता है, जैसे कि कौमे समूद. यहाँ पे सेकंड पर्सन के बारे में बात होता है कि सायाकुम, तुम मेहनत करते हो, तुम मतलब आपको और मुझे डायरेक्टली अल्लाह ताला खिताब कर रहा है. यहाँ पे समूद के बारे में बात होता है, यहाँ पे कुरैश या ऑल लिसनर्स जो हम सुनते हैं ना, हमारे लिए होता है. फील्स लाइक अ स्टोरी और अ लेसन. किसी और के बारे में जब हम बात करते हैं ना, समूद वालों को इस तरह हुआ है, ये हमारे लिए स्टोरी और लेसन के जैसा रहता. हाँ स्टोरी है, लेकिन जब आपको नाम लेकर खिताब किया जाएगा, नाम नहीं, आपको पॉइंट आउट करके खिताब किया जाएगा, इट इज पर्सनली एड्रेसिंग टू मी.
یہ پرسنلی مجھے بول رہے ہیں، تو آئی ہیو ٹو ٹیک اٹ سیریسلی. ٹھیک ہے. اور ایٹ دا سیم ٹائم یہ جو ہے یونیورسل ٹروتھ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بائی ڈیفالٹ سب کے پاس جو ہے اللہ تعالیٰ الہام کر دیتا ہے، اچھا اور برا کی پہچان کا الہام کرتا ہے. یہ یونیورسل ٹروتھ ہے، سب کے لیے ہے، لیکن اپلائز دیم ڈائریکٹلی ٹو دا آڈینس. تم ڈائریکٹلی یہاں پہ آ جا رہا ہے، تم محنت کرتے ہو. محنت یہ کور ہے نا، یہ تھیم آف دا، یہ خسمیں اس میں بھی شمس میں بھی کھاتے ہیں اللہ تعالیٰ، خسمیں الشمس میں بھی کھاتے ہیں. تو کھا کے کیا بولتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فطرت سے انسان کو اچھا اور برا پہچاننے کا یہ دیا ہے، فطرتی طور پہ اس کو یہ دیا ہے، دماغ دیا ہے. ہی کین انڈرسٹینڈ. اسی طرح اس اللیل ڈائریکٹ کتاب ہو رہا ہے کہ تم جو ہو محنت کرتے ہو، لیکن الگ الگ ڈائریکشنز میں. اوکے. اچھا یہاں پہ دیکھیں، اگر زندگی کے بارے میں دیکھیں گے، ایک انسان جو ہے کس کے پیچھے محنت کرتا ہے؟ پیسوں کے پیچھے کرتا ہے. تھوڑے لوگ جو ہے صرف فیملی کے لیے محنت کرتے ہیں، تھوڑے اسٹیٹس کے لیے، تھوڑے ہیلنگ کے لیے کرتے ہیں، تھوڑے جو لوگ لیگیسی کے لیے. بہت سارے لوگ محنت کرتے ہیں لیکن الگ الگ ڈائریکشنز میں. تو بلیورز، اب یہاں پہ دیکھیں یہ آیت کے بعد آپ کو محنت کرنے والے کے 2 میجر کیٹیگریز آئیں گے. دیر 2 کلیئر کیمپس، 2 کلیئر پیکچرز ہے. بلیورز جو مومن ہے وہ کس چیز پر محنت کرتا ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ کے دین میں محنت کرتا ہے، اللہ کو راضی کرنے والے کاموں میں محنت کرتا ہے. جو بے دین ہے، جو ڈس بلیور ہے، وہ کیا کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے دین سے جو بولتے ہیں نا ہٹ جاتا ہے. اللہ کو جو چیز نہیں پسند ہے وہ چیزوں میں محنت کرتا ہے، لیکن دونوں بھی کرتے ہیں. اب اللہ تعالیٰ کیا بولتا ہے؟ کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ دونوں بھی محنت کریں، کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ نہیں نا. کیوں؟ کیونکہ ان کی جو محنت کا ڈائریکشن الگ الگ ہے. I think this also we have used. اچھا الشمس، اس کا بھی ایک دیکھ لیں. سورہ شمس اور سورہ لیل میں سورہ شمس جو ہے اندرونی چیز کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ انسان کو اندر کا جو اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں نا کہ the soul and he proportionated and inspired it. مطلب انسان کے اندر جو ہے اللہ تعالیٰ تقوی، فجور اور تقوی دو بھی ڈالا ہے، برائی اور اچھائی دو بھی کا ڈالا ہے، اور دونوں کو بھی وہ پہچان سکتا ہے. تو وہ چیز میں ڈالا ہوں، دو بھی چیزیں ہیں اور وہ پہچان سکتا ہے. تو انر دنیا، اندر کی دنیا کے بارے میں سورہ شمس میں بات ہوتی ہے. لیکن اوکے یہ ایک بات ہوتی ہے. دوسری چیز از واٹ؟ فطرت کے بارے میں بات ہوتی ہے. الشمس میں فطرت کے بارے میں بات ہوتا ہے، انسائڈ اور تزکیہ نفس. تزکیہ نفس کرو بول رہا ہے اللہ تعالیٰ. تو دیٹ مینس وہ بھی انسائڈ ہے نا، باہر کی چیز نہیں ہے. ویئر ایز سورہ لیل جو ہے وہ باہر کے بارے میں بات ہو رہی ہے، باہر کی چیز. انر نہیں، آؤٹ ورڈ ایکشن. کہ آؤٹ ورڈ کیا ہے؟ ایکشن، سائی. جو تم محنت کرتے ہو، یہ محنت اندر کی چیز نہیں ہے نا، باہر کی چیز ہے. محنت جو تم کرتے ہو یہ باہر کی چیز ہے. اسی طرح الگ الگ ڈائریکشنز میں کرتے ہو، یہ بھی باہر کی چیز ہے. تزکیہ اندر کی چیز ہے، یہ باہر کی چیز ہے. سو دس از دا، یہ دونوں کا کور جو ہے اس طرح اٹ از بین ڈیفائنڈ. تو آئی تھنک تھوڑا ڈیٹیل میں ہے. آئی فیلٹ لائک وی نیڈ ٹو نو. اب یہاں پہ کمپیریزن دیکھیں. سورہ شمس فوکس کس چیز پہ کرتا ہے؟ انر اسٹیٹ آف سول، نفس کے بارے میں، اندر کا نفس کے بارے میں بات کرتا ہے. سورہ لیل آؤٹر ایکشن، اپنی محنت اور ہمارے محنت اور ایٹ دا سیم ٹائم ڈائریکشنز کے بارے میں. گفٹ فرام اللہ، مورل انسٹیٹیوشن، فطرتی طور پہ اللہ تعالیٰ ہمیں کیا بنایا ہے؟ حق اور باطل کو پہچاننے کی فطرتی طور پہ ہمیں وہ دیا ہے دماغ. یہاں پہ کیا دیا ہے؟ اپرچونیٹیز ٹو ٹرائی. اللہ تعالیٰ ہمیں موقع دیتا ہے. رائٹ. کی ورڈ تزکیہ، پیوریفیکیشن. اوکے. اور ایٹ دا سیم ٹائم یہاں پہ کیا ورڈ ہے؟ اسٹرائیونگ فار ڈائیورس، مطلب شتہ، مطلب کیا؟ الگ الگ ڈائریکشن میں. ریزلٹ کیا ہے؟ سکسس اور فیلئر آف دا سول. اب نفس کیا ہوتا ہے؟ سکسس پاتا ہے یا فیل ہوتا ہے. یہاں پہ ایز اور ڈیفیکلٹی ان دا لائف، دنیا اور آخرت میں آسانی ہوگی یا مشکلات ہوگا. اوکے. ٹائپ آف پیپل، دا ون ہو پیوریفائز ورسز دا ون. یہ کون سے دو لوگ ہیں؟ جو انسان اپنے آپ اپنے نفس کو پاک کرتا ہے، جو انسان اپنے نفس کو پاک نہیں کرتا. یہ دو لوگوں کا کمپیریزن ہے.
یہاں پہ جو انسان پیسے دیتا ہے، ویلتھ از پرائم چیز نا یہاں پہ سورہ لیل، جو پیسے دیتا ہے، جو پیسے نہیں دیتا، وتھ ہولڈ. سو بوتھ آر دا تھنگس. سو الحمد للہ یہاں تک ہی ہے ہمارا کلاس. سو الحمد للہ الحمد للہ. سو آئی ہوپ یو انڈرسٹوڈ دا 4 امپورٹنٹ آیتیں. Okay, the first, second, third, and fourth. ابھی fourth ayat is the main core of the theme. جو theme کہتے ہیں نا, the main theme is what? This one. کہ انسان ضرور بضرور انسان محنت کرتا ہے لیکن الگ الگ ڈائریکشنز میں. اب now the directions. دو ٹائپ آف ڈائریکشن ہے, دو ٹائپ کے پیپل ہے, الگ الگ ڈائریکشن. ایک ڈائریکشن فرسٹ گروپ از واٹ 5 to 7 ہے, 5 6 7 3 آیتیں جہاں پہ سیدھی راہ میں جاتے ہیں. باقی کا نیکسٹ گروپ دوسری راہ میں جاتے ہیں. اینڈ دین اس کے بعد انشاءاللہ اس کے بعد کی آیتوں میں ریزلٹ پتا چلتا ہے انشاءاللہ. چلے وی لینڈ کلاس. سبحانک اللہم بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.